इस तरह अलाव खूब रोशन हो गया। इस अलाव की रोशनी में उन्होंने देखा गार साफ सुथरा था और इसमें रात बसर की जा सकती थी। अलाव के रोशन होने से गार गर्म होना शुरू हो गया था। गार का एक बार फिर जायजा लेने के बाद और खान गार के दहाने की तरफ बढ़ा और त्यान को मुखातिब करके कहने लगा, देख त्यान, एहतियात की खातिर हमें इस गार का दहाना बंद कर देना चाहिए। ये कोहिस्तानी सिलसिला है, इसमें जंगली जानवर भी हो सकते हैं जो हमारे लिए खतरे का बायस बन सकते हैं। इस पर त्यान फौरन उठी और कहने लगी, आप ठीक कहते हैं, हमें गार का दहाना बंद कर देना चाहिए। फिर दोनों मियाँ बीवी गार से निकले। इस मौके पर त्यान चौंक पड़ी और खान को मुखातिब करके कहने लगी, बाहर तो बर्फबारी शुरू हो चुकी है, हमने बर वक्त ही घास और लकड़ियां काट कर रख ली हैं। और खान ने भी बाहर निकल कर देखा, बाहर वाकई बर्फबारी शुरू हो चुकी थी। गार के दहाने के करीब जो बड़े बड़े पत्थर पड़े हुए थे वो दोनों मियाँ बीवी ने उठाकर गार का मुंह बंद कर लिया था। फिर दोनों मियाँ बीवी आग के जलते हुए अलाव के पास आए। त्यान ने पहले और खान के घोड़े के साथ बंधा हुआ बिस्तर उतारा। घोड़े की जीन से बंधी हुई सारी खुरजीनें उसने उतार ली। चमड़े के जिस मुंह बंद थैले में खाने की चीजें थीं वो भी उतार कर एक तरफ रख दी। फिर जीन के साथ बंधा हुआ घोड़े की खुराक का टोकरा भी उतार दिया। इसके बाद घोड़े की जीन और दहाना उतार कर अलाव के करीब ही खुश्क होने के लिए रख दिया था। इसके बाद उसने अपने घोड़े से भी ये सारी चीजें अलहदा की और उस घोड़े की जीन को भी उसने अलाव के पास रख दिया ताकि वो खुश्क हो जाए। इसके बाद त्यान ने पहले और खान का बिस्तर खोला। अलाव के करीब ही चमड़े की चादर उसने फर्श पर बिछाई। इस पर पहले और खान का बिस्तर लगाया। फिर उसने अपना बिस्तर खोला और खान के बिस्तर के ऊपर ही उसने अपना बिस्तर लगा दिया। इस तरह दोनों बिस्तरों के मिलने से वो बिस्तर खूब नरम हो गया था। बिस्तर लगा चुकने के बाद त्यान ने चमड़े की एक मुंह बंद खुरजीन में से और खान का लिबास निकाला और खान को वो जलते हुए अलाव के मजीद नजदीक लाई। फिर उसे कहने लगी, हमें अब ये भीगा हुआ लिबास उतार देना चाहिए, इसके बाद आग के पास बैठना चाहिए। इसके बाद त्यान ने और खान का भीगा हुआ लिबास उतरवाया और उसे खुश्क लिबास पहनाने के बाद उसका हाथ पकड़कर उसने उसे बिस्तर पर बिठा दिया था। फिर वो खुद भी गार के कोने में चली गई और लिबास तब्दील कर लिया था। दोनों भीगे हुए लिबासों को निचोड़कर उसने आग के अलाव के पास ही पत्थरों पर खुश्क होने के लिए डाल दिया था। इसके बाद वो भी अपने बिस्तर पर और खान के पहलू में आकर बैठी थी और खान के पास बैठते ही त्यान को शायद कुछ ख्याल गुजरा। फौरन वो तड़प कर उठ खड़ी हुई। इस पर और खान बोला, अब क्या करने लगी हो? त्यान चहकते हुए बोली और कहने लगी, आप देखते जाइए मैं क्या करती हूँ। त्यान ने फौरन बारी बारी खुराक के थैले उठाए और दोनों घोड़ों के मुंह पर चढ़ा दिए ताकि वो दाना मिला हुआ चारा खाकर पेट भर लें। इसके बाद वो दोबारा और खान के पहलू में आ बैठी और कहने लगी कि मैं पहले आपका जख्म साफ करती हूँ, इस पर ताज़ा मरहम पट्टी करती हूँ। इसके बाद दोनों मियाँ बीवी बैठकर खाना खाते हैं और खान ने त्यान की इस तजवीज़ से इत्तेफाक किया। त्यान एक बार फिर उठी, पानी का मशकीज़ा और मरहम पट्टी का सामान खुरजीन में से निकाल कर जो पट्टी उसने और खान की रान पर पहले बांधी थी वो आहिस्ता आहिस्ता खोली। जख्म को साफ सुथरी रुई से खूब अच्छी तरह साफ किया। फिर मरहम लगाकर उस पर ताज़ा पट्टी बांध दी। पट्टी बांधने के बाद त्यान ने और खान की तरफ देखा। फिर चाहतों, मोहब्बतों और खुलूस में डूबी हुई आवाज़ में उससे पूछने लगी, आप जख्म में ज़्यादा शिद्दत की तकलीफ तो महसूस नहीं कर रहे? इस पर मुस्कुराते हुए और खान बोला और कहने लगा, देख त्यान, जिस जख्म पर तुम्हारे गुदाज हाथ लग जाएं वहां दर्द कहाँ रहता है, और जिस शौहर के साथ तुम जैसी हसीन, खूबरू और शीरीं बीवी हो उसके पास भला दुख दर्द कहाँ भटकता है। देख त्यान, तू मेरे मुतालिक ज्यादा फिक्रमंद ना हुआ कर। मैं कोई किसी किस्म की दर्द की शिद्दत जख्म में महसूस नहीं कर रहा। मेरे ख्याल में तुम्हें भूख लगी होगी। मेरे घोड़े की खुरजीन के साथ खाने पीने की बहुत सी अशिया हैं। मेरे ख्याल में तुमने भी अपने घोड़े की खुरजीन में खाने पीने की अशिया और खुश्क मेवे रखे हुए होंगे। इस पर त्यान मुस्कुराते हुए कहने लगी, अब जबकि हमने इस गार में पनाह ले ली है, गार का दहाना भी बंद कर दिया है, घोड़ों को तोबरे खुराक के भी चढ़ा दिए हैं, आपके जख्म की मरहम पट्टी भी कर दी है, अब मैं चाहती हूँ कि दोनों मियाँ बीवी इस बिस्तर पर आग के जलते हुए अलाव के करीब गर्म रहकर खुशगवार माहौल में खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद या तो दोनों मियाँ बीवी इस बिस्तर पर लेटकर आराम करेंगे
یا الاؤ کے پاس اسی بستر پر بیٹھ کر آپس میں باتیں کرتے ہوئے وقت گزارنے کی کوشش کریں گے؟ اس پر اورخان مسکراتے ہوئے کہنے لگا، کھانے کے بعد کیا کرنا ہے اس کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا، پہلے کھانا کھاتے ہیں۔ اس پر تیان خوشی کے اظہار میں جست لگاتی ہوئی اٹھی۔ پانی کا مشکیزہ اس نے پہلے ہی پاس رکھا ہوا تھا۔ پھر وہ چمڑے کی دونوں خرجینیں اٹھا لائی جن کے اندر کھانے کا سامان تھا۔ چمڑے کی جس چادر میں تیان کا بستر بندھا ہوا تھا، چمڑے کی وہ چادر تہہ کر کے تیان نے بستر پر بچھائی۔ پھر چمڑے کی اس چادر پر وہ کھانے کی اشیاء رکھنے لگی تھی۔ کھانے میں مکئی کی میٹھی روٹیاں، بھنا ہوا خشک گوشت، انجیر کے ٹکڑے اور کچھ دوسرے خشک میوہ جات تھے۔ ساری چیزیں چمڑے کی چادر پر لگانے کے بعد تیان پہلے اورخان کے ہاتھ دھلانے لگی، پھر اپنے بھی ہاتھ دھوئے۔ اس کے بعد اورخان کی طرف دیکھتے ہوئے اپنی مٹھاس بھری آواز میں کہنے لگی، آئیے بسم اللہ کریں۔ اس پر دونوں میاں بیوی پرسکون اور خوشگوار ماحول میں آگ کے الاؤ کے پاس بیٹھ کر کھانا کھانے لگے تھے۔ کھانا کھانے کے بعد بچی کچی اشیاء کو لے کر تیان نے چمڑے کی خرجین میں ڈال دیا۔ پھر وہ دوبارہ اورخان کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ اس نے چیزیں سنبھال لی تھی۔ اس موقع پر اورخان بولا اور تیان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، دیکھو تیان، دونوں اس بستر پر آگ کے الاؤ کے پاس ہی بیٹھتے ہیں اور آپس میں گفتگو کر کے وقت گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلے تم کوئی داستان، کوئی حکایت سناؤ۔ اس پر تیان نے اورخان کا ایک ہاتھ اپنے دونوں گداز ہاتھوں میں لے لیا، پھر اسے سہلاتے ہوئے کہنے لگی، پہلے کوئی داستان آپ سنائیں۔ مجھے تو بس ایک ہی حکایت یاد ہے جو مجھے میرے بھائی بلداق نے ایک بار مجھے سنائی تھی۔ میں چونکہ زیادہ تر اپنی نانی کے پاس رہا کرتی تھی اور میری نانی ان حکایات اور داستانوں کی قائل نہیں تھی، لہٰذا مجھے کچھ بھی یاد نہیں۔ پہلے آپ کچھ سنائیے، اس کے بعد میں آپ کو ایک کہانی جیسی تیسی بھی میں سنا سکتی ہوں سنا دوں گی۔ اس پر اورخان نے پیار بھری نگاہوں سے تیان کی طرف دیکھا، پھر وہ کہنے لگا، دیکھ تیان، میں تجھے ایک حکایت سناتا ہوں، امید ہے تم پسند کرو گی۔ کہتے ہیں کہ ایک دانشمند انسان ایک بار اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ راستے میں اس کا گزر ایک ایسے شخص کے پاس سے ہوا جو راہ گزر کے قریب سو رہا تھا۔ اس سوار نے دیکھا کہ سوئے ہوئے شخص کا منہ کھلا تھا اور اس منہ کے اندر چھوٹا سا ایک سانپ گھس رہا تھا۔ سوار جلدی جلدی گھوڑے سے اترا کہ سانپ کو اس کے منہ میں گھسنے سے روک دے، لیکن اس کے گھوڑے سے اترنے تک سانپ سرسراتا ہوا اس کے منہ میں گھس کر پیٹ میں اتر گیا تھا۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ میں ہوں طاہر عبید چودھری۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ اس موقع پر اس سوار کے ذہن میں ایک تدبیر آئی۔ اس نے سانپ کو منہ کے راستے باہر نکالنے کے لیے اس سوئے ہوئے شخص کے پیٹ پر زور زور سے گھونسے مارنا شروع کر دیے۔ سویا ہوا شخص گڑبڑا کر اٹھ بیٹھا جب اس نے دیکھا کہ ایک خوبصورت، جوان اور قوی ہیکل آدمی پے در پے اس کے پیٹ میں گھونسے مارے جا رہا ہے اور اس کی کوئی وجہ نہیں بتاتا، تو وہ بیچارہ گھونسوں کی مار برداشت نہ کر سکا اور ایک طرف سر پر پاؤں رکھ کر بھاگ کھڑا ہوا۔ سوار نے اس کا تعاقب کیا یہاں تک کہ وہ شخص سیب کے ایک باغ میں گھس گیا۔ ان دونوں نے دیکھا کہ سیب کے اس باغ میں کافی سیب گرے ہوئے تھے جو گل سڑ چکے تھے۔ سوار نے اس شخص کا راستہ روک لیا اور ڈانٹ کر کہا، ان سیبوں کو کھاؤ ورنہ میں مار مار کر تمہارا کچومر نکال دوں گا۔ وہ شخص جس کے پیٹ میں سانپ چلا گیا تھا اور جسے خبر نہیں تھی کہ اس کی پیٹ میں سانپ گیا ہے، مرتا کیا نہ کرتا، اس نے وہ سیب کھانے شروع کر دیے یہاں تک کہ اس کا پیٹ بھر گیا۔ اب اس نے گھگیا کر اس دانشمند سوار سے کہا، اے امیر، تو میرے پیچھے کیوں پڑ گیا ہے؟ آخر میں نے تیرا کیا بگاڑا ہے؟ اگر تم کو مجھ سے پیدائشی دشمنی ہے تو میرا سر حاضر ہے، کاٹ کر چلے جاؤ، اس طرح مجھے تڑپا تڑپا کر تو نہ مارو۔ کیسی منحوس گھڑی تھی وہ جب تیری نظر مجھ پہ پڑی، اور کیا نیک بخت ہے وہ شخص جس نے تیری شکل نہیں دیکھی۔ اے اللہ کے بندے، نہ میں نے کسی امانت میں خیانت کی ہے اور نہ میری کوئی اور تقصیر ہے جو تم مجھے اس طرح ستا رہے ہو۔ دیکھنے میں تو تم مسلمان نظر آتے ہو، لیکن جو ظلم مجھ پر کر رہے ہو وہ تو کوئی غیر مسلم بھی نہیں کرتا۔ غرض وہ شخص اس سوار کو بے تحاشا صلواتیں سناتا چلا گیا، لیکن وہ سوار تھا کہ اس کو پھر پیٹ پر گھونسے مارنے لگا۔ گھبرا کر اب پھر اس نے سوار کے آگے آگے بھاگنا شروع کر دیا۔ اب چونکہ سیب کھا کر اس کا معدہ پر تھا، تھوڑی دور جا کر منہ کے بل گرا اور قے پر قے کرنے لگا۔ آنن فانن سارا کھایا پیا باہر آ گیا
और इसी खाए पिए में वो सांप भी पेट से बाहर निकल आया। जब उस शख्स की नजर सांप पर पड़ी तो खौफ से थर थर कांपने लगा और उसे जो पड़ने वाले घोंसे थे उनकी भी सारी तकलीफ जाती रही। बेख्तियार उस सवार के कदमों में गिर पड़ा, गिड़गिड़ा कर अपने कहे सुने की माफी मांगी और कहा कि तू तो रहमत का फरिश्ता है, तू तो मेरे लिए बड़ी नेमत है। मुबारक थी वो घड़ी कि तूने मुझे इस हालत में देख लिया, वरना तो अब तक मेरा काम तमाम हो चुका होता। तूने मुझे नई जिंदगी अता की है। उस शख्स की खुशबख्ती के क्या ही कहने जो तेरी शक्ल सूरत को देख ले। अफसोस कि तूने मुझ पर माओ जैसी शफकत की और मैंने तेरे साथ गधों जैसा सलूक किया। ए अल्लाह के बंदे, अगर मुझे मालूम होता कि तू दरअसल मेरा बही खा और मोहसिन है तो मैं अपनी जबान से बेहुदा बकने की बजाय तेरी तारीफ में रत्बुल लिसान होता। तेरी दुरुस्ती ने मुझे गलत फहमी में मुब्तला कर दिया। अगर तू मुझको हकीकत हाल से आगाह कर देता तो मैं यूं अपने मोहसिन पर बकवास तो ना करता। इस पर उस सवार ने बड़ी आजिज़ी और इनकिसारी से कहा कि देख मेरे अजीज, अगर मैं इस बात की तरफ जरा सा भी इशारा कर देता कि तेरे पेट के अंदर एक सांप चला गया है तो उसी वक्त दहशत से तेरा पित्ता पानी हो जाता और तेरी जान निकल कर रह जाती। उस वक्त ना तुझको सेब खाने की हिम्मत पड़ती और ना क़ै करने का कोई ख्याल सूझता। इसके बाद वो दोनों अशखास अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए थे। यहाँ तक कहने के बाद और खान खामोश हो गया। फिर वो बड़े प्यार भरे अंदाज में त्यान की तरफ देखते हुए कहने लगा, देख त्यान, अब तेरी बारी है, तू कुछ सुना। इस पर त्यान ने थोड़ी देर तेज और प्यार भरी निगाहों से और खान की तरफ देखा और फिर वो उसी अंदाज में और खान का हाथ अपने दोनों गुदाज हाथों में सहलाते हुए कहने लगी, एक शिकारी के जाल में एक छोटा सा परिंदा फंस गया था। वो उसको ज़िबा करने लगा तो उस परिंदे ने कहा कि ए बुजुर्ग सरदार, मुझ जैसे छोटे परिंदे को आप खाएंगे तो आपका तो कुछ नहीं बनेगा। आप तो अब तक इतनी गायें और बकरे खा चुके हैं, अगर आप उनसे सैर नहीं हुए तो मुझ नन्ही सी जान से आपका पेट कैसे भरेगा। इसकी बजाय अगर आप मुझे आज़ाद कर दें तो ये आपका करम और जमा मर्दी होगी। परिंदा कहने लगा कि अगर आप मुझे छोड़ दें तो मैं आपको 3 ऐसी काम की बातें बताऊंगा कि आप इससे बेहद फायदा उठाएंगे। पहली नसीहत तो मैं आपको आपके हाथ पर बैठे ही दे दूंगा। दूसरी नसीहत दीवार पर बैठकर करूंगा, उसे सुनकर आपको कमाल खुशी होगी। तीसरी नसीहत मैं पेड़ पर बैठकर करूंगा, इसमें सरासर आपकी ही बेहतरी होगी। अब शिकारी राजी हो गया और उसने परिंदे को अपने हाथ पर बिठाया। परिंदे ने कहा कि नसीहत यह है कि कभी भी नामुमकिन बात खा कैसा ही शख्स करे उस पर यकीन न करो। ये पहली नसीहत सुनने के बाद शिकारी ने उस परिंदे को आज़ाद कर दिया और वो फिर से दीवार पर बैठ गया और वादे के मुताबिक दूसरी नसीहत बताते हुए कहने लगा, देख भाई नेकबख्त, कभी भी गुजरी हुई बात का गम मत करना। इसके बाद उस परिंदे ने उस शिकारी को मुखातिब करके कहा, देख नेकबख्त, मेरे पोटे में 10 दिरहम के वजन का एक बेशकीमत मोती है। अगर वो तुमको मिल जाता तो वो तेरी आल औलाद को निहाल कर देता। ये तो ऐसा नादिर मोती है कि तमाम दुनिया में इसकी नज़ीर नहीं मिलती। अफसोस कि तूने मुझे आज़ाद करके ये मोती अपने हाथ से गंवा दिया। उस पर इस परिंदे की यह गुफ्तगू सुनकर शिकारी सर पकड़कर बैठ गया और बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोने लगा। बार बार सर दाहें भरता और अपनी किस्मत को कोसता था कि मैंने परिंदे के झांसे में आकर इसे आज़ाद करके खुद ही अपने पांव पर कुल्हाड़ा मार लिया है। उस शिकारी की ये हालत देखते हुए परिंदा फिर बोला और कहने लगा, मालूम होता है तूने मेरी नसीहतें पल्ले नहीं बांधी। मैंने तुमसे कहा था कि गुजरी बात का गम न करना, जबकि तू इसका गम और दुख कर रहा है, क्योंकि इससे कुछ हासिल नहीं होता। दूसरी नसीहत ये थी कि नामुमकिन बात पर हरगिज यकीन मत करना। अरे मियाँ, जरा खुद सोचो तो, मेरा सारा वजन 3 दिरहम से ज्यादा ना होगा। भला 10 दिरहम वजन का मोती मेरे जिस्म में कैसे समा सकता है। परिंदे की ये बातें सुनकर शिकारी की आंखें खुल गईं। दिल में कहने लगा, बात ये परिंदा करीने की कहता है। 3 दिरहम तो इसका सारा वजन ना होगा, 10 दिरहम वजन का मोती इसके पोटे में कैसे समा सकता है। फिर परिंदे से कहने लगा, ए खुशनुमा और नेक परिंदे, अब तेरी तीसरी नसीहत भी तू बयान कर दे। इस पर परिंदा कहने लगा, ये भी खूब रही। अरे मियाँ, तूने मेरी पहली 2 नसीहतों पर कब अमल किया है। अब मैं तुझे नसीहत करके वो नसीहत ज़ाया नहीं करना चाहता। ये कहकर परिंदा परवाज कर गया। यहाँ तक कहने के बाद त्यान थोड़ी देर के लिए रुकी,
پھر وہ مسکرا کر اور خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، بس مجھے تو یہی ایک کہانی یاد تھی جو میں نے آپ کے ساتھ بیان کر دی۔ اس پر اور خان مسکراتے ہوئے کہنے لگا، حقیقت میں اب میرے پاس بھی کچھ نہیں تمہیں سنانے کے لیے، لہٰذا تم خاموشی سے بستر پر دراز ہو اور لیٹ جاؤ۔ میں آگ کے الاؤ کے پاس جاگتے ہوئے پہرا دینے کی کوشش کروں گا۔ اس پر تیان تڑپ کر بولی اور کہنے لگی، نہیں، ایسا تو نہیں ہو سکتا، آپ سو جائیں، آرام کریں، آپ زخمی ہیں، آپ کو آرام کی ضرورت ہے، میں آپ کے پاس بیٹھتی ہوں، آپ پر نگاہ رکھتی ہوں اور پہرا دیتی ہوں۔ اس پر ضد کرنے کے انداز میں اور خان بولا اور کہنے لگا کہ تیان ایسا ہو ہی نہیں سکتا، میں مرد ہوں، یہ میرا کام ہے۔ اس پر تیان بھی اسی انداز میں بولی اور کہنے لگی، چونکہ میرا مرد زخمی ہے، لہٰذا ایک اچھی بیوی کی حیثیت سے اپنے مرد کو آرام پہنچانے کی خاطر میرا جاگنا انتہائی ضروری اور اہم ہے۔ اس پر اور خان نے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا، اگر ایسی بات ہے تو تمہارا مرد تمہیں اجازت دیتا ہے کہ تم سو جاؤ، مجھے امید ہے کہ تم اپنے مرد کی بات ماننے سے انکار نہیں کرو گی۔ اس پر تیان نے گھور کر اور خان کی طرف دیکھا، وہ اس سے کچھ کہنا چاہتی تھی کہ پیار بھرے انداز میں اور خان نے اس کا گال تھپ تھپایا اور گال تھپ تھپاتے ہوئے اس سے کہنے لگا، دیکھ تیان، تو آرام سے لیٹ جا، میری ران چونکہ زخمی ہے، اگر میں لیٹوں گا تو مجھے تکلیف ہوگی، میں ابھی ویسے بھی اٹھنا پسند کروں گا۔ اس پر تیان ہار مانتے ہوئے بولی اور کہنے لگی، میں ایک شرط پر لیٹنے اور نیند لینے پر تیار ہوں۔ اور خان نے تیزی سے پوچھا، کون سی شرط؟ جواب میں تیان بولی اور کہنے لگی، شرط یہ ہے کہ آدھی رات کے بعد آپ مجھے جگا دیجیے گا، اس کے بعد آپ آرام کیجیے گا، میں آپ کے پاس بیٹھوں گی۔ اور خان اب اس پر تیار ہو گیا تو تیان بستر پر دراز ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ گہری نیند میں سو رہی تھی، جبکہ اور خان آگ کے الاؤ کے پاس بیٹھا پہرا دے رہا تھا۔ دوسرے روز صبح جب تیان کی آنکھ کھلی تو وہ دنگ رہ گئی۔ اس نے دیکھا کہ غار کے اندر اور خان موجود نہیں تھا، تاہم آگ کا الاؤ دھیمے دھیمے انداز میں روشن تھا۔ تیان کے لیے دوسری پریشان کن بات یہ تھی کہ غار کے اندر دونوں گھوڑے بھی موجود نہ تھے۔ اچانک تیان کی نگاہیں غار کے اندر ایک طرف اٹھ گئیں، جہاں خشک گھاس کا ایک بہت بڑا ڈھیر لگا ہوا تھا، اور گھاس کے اس ڈھیر کے قریب ہی تازہ کٹی ہوئی لکڑیوں کا ایک بہت بڑا ڈھیر بھی تھا۔ تیان اپنے بستر سے اٹھی، بال سنوارے، لباس درست کیا، آگے بڑھ کر تھوڑی دیر تک وہ گھاس اور لکڑیوں کا جائزہ لیتی رہی۔ پھر وہ غار کے تہانے کے جب قریب آئی تو اسے اچانک اور خان آتا ہوا دکھائی دیا۔ وہ اپنے گھوڑے پر سوار تھا اور تیان کے گھوڑے کی لگام اس نے پکڑ رکھی تھی۔ جب وہ غار کے منہ کے قریب آ کر اپنے گھوڑے سے اترا تو تیان انتہائی پریشان اور شکووں بھری آواز میں اور خان کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھنے لگی، آپ کہاں چلے گئے تھے؟ اس پر اور خان مسکراتے ہوئے کہنے لگا، دیکھو تیان، یہ گھوڑے رات بھر اندر بندھے رہے، انہوں نے توبروں میں جو خوراک تھی وہ بھی پیٹ بھر کر کھائی، اب انہیں پانی کی ضرورت تھی، میں انہیں پانی پلا کر لایا ہوں۔ ان دونوں نے خوب پیٹ بھر کے پانی پیا ہے۔ اس پر تیان پھر بولی اور کہنے لگی، غار کے اندر گھاس اور لکڑیوں کے جو ڈھیر لگے ہیں، یہ آپ ہی اکیلے لگے رہے ہیں؟ اس پر اور خان بولا اور کہنے لگا، دیکھو تیان، جب غار کے باہر مجھے کوہستانی پرندوں کی آوازیں سنائی تھی تو میں سمجھ گیا تھا کہ فجر ہو چکی ہے، لہٰذا میں نیچے گیا۔ غار سے تھوڑے ہی فاصلے پر دریا کے متوازی بہنے والی ایک ندی ہے جس میں شاید چشموں کا پانی آتا ہے، میں نے وہاں وضو کیا، واپس آ کر فجر کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد میں باہر گیا اور بڑی تیزی سے گھاس اور لکڑیاں کاٹنے لگا۔ دیکھ تیان، تو جانتی ہے ابھی برف باری جاری ہے اور اس برف باری میں ہم دونوں میاں بیوی سفر نہیں کر سکتے، نہ جانے یہ برف باری کب تک رہے گی اور کب تک ہمیں اس غار میں قیام کرنا پڑے گا، لہٰذا میں نے خشک گھاس اور لکڑی کے ڈھیر لگا دیے ہیں۔ اس پر تیان بولی اور کہنے لگی، جب لکڑیاں اس قدر آپ نے کاٹ دی تھی تو اتنی گھاس کاٹنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس پر اور خان فوراً بولا اور کہنے لگا، دیکھو تیان، لکڑیاں تو ہم آگ کا الاؤ روشن کرنے کے لیے استعمال کریں گے، جبکہ یہ گھاس میں نے اپنے گھوڑوں کے لیے کاٹی ہے۔ تم گھوڑوں کے توبروں کا جائزہ لینا، توبروں کے اندر جتنی خوراک تھی وہ اسے ختم کر چکے ہیں، اب میں انہیں پانی پلا کر لایا ہوں، اب ان کے آگے خشک گھاس ڈالیں گے اور یہ اس سے اپنے پیٹ بھر لیں گے۔ اس پر تیان بولی اور پوچھنے لگی، کیا آپ دریا کی طرف گئے تھے؟ اور خان مسکراتے ہوئے کہنے لگا، نہیں، میں دریا کی طرف نہیں گیا تھا، بلکہ میں اس طرف گیا تھا جس میں چشموں کا پانی بہتا ہے، وہ پانی بالکل شفاف ہے، پینے کے قابل ہے۔ تیان کوئی جواب دینے کے بجائے آگے بڑھی اور خان سے اس نے دونوں گھوڑوں کی باگیں لے لیں، پھر وہ گھوڑوں کو اندر لائی۔ دونوں گھوڑوں کے پاؤں تیان نے پتھروں کے ساتھ باندھ دیے، پھر ان کے آگے خشک گھاس ڈال دی تھی۔
घोड़े चूंकि भूखे थे लिहाजा वो बड़ी तेजी से घास चबाने लगे थे। घोड़ों को बांधने के बाद फिर और खान के पास त्यान आई, जो अब तक गार में दाखिल होकर आग के अलाव के करीब हो चुका था।